آپ کو اپڈیٹ کریں، سیشن کورٹ نے حسان نیازی کی اسلام آباد کے مقدمے میں ضمانت منظور کر لی ہے۔ حسان نیازی کے 30,000 روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی گئی ہے۔ ڈیوٹی جج احتشام عالم نے محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، سیشن کورٹ نے حسان نیازی کی اسلام آباد کے مقدمے میں ضمانت منظور کر لی ہے۔ فاروق اعجاز آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، حسان نیازی کی اسلام آباد میں درج مقدمے میں جو ہے وہ ضمانت منظور کر لی ہے۔ عدالت سننے کے بعد سناتے ہوئے سرکار کے مشورتوں کے عوض ضمانت جو ہے حسان لی گئی ہے۔ جی فاروق اعجاز صاحب اپڈیٹ کر رہے ہیں، سیشن کورٹ نے حسان نیازی کی اسلام آباد کے مقدمے میں ضمانت منظور کر لی۔ 30,000 روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی گئی۔